الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاه والسلام على من لا نبي بعده ولا رسول بعده اما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم <applause> وعن عائشة رضي الله عنها ان ابا بكر دخل على رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال انت عتيق الله من النار یوم سم یاتیقن عَتِيقًا رَوَاهُ و رحم اللہ تعالی سلام اس پر کہ جس نے بے قصوں کی دستگیری کی سلام اس پر کہ جس نے بادشاہی میں فقیری کی سلام اس پر کہ اسرار محبت جس نے سمجھائے سلام اس پر کہ جس نے زخم کھا کر پھول برسائے سلام اس پر کہ جس کے گھر نہ چاندی تھی نہ سونا تھا سلام اس پر کہ ٹوٹا بوریا جس کا بچھونا تھا سلام اس پر جس کا نام لے کر اس کے شہدائی الٹ دیتے تھے تحت قیسریت اور دارائی سلام اس پر جس کے پریشان حال دیوانے سنا سکتے ہیں اب بھی خالد و حیدر کے افسانے دمکتا رہے تیرے روزے کا منظر سلامت رہے تیرے روزے کی جالی دمکتا رہے تیرے روزے کا منظر سلامت رہے تیرے روزے کی جالی ہمیں بھی عطا ہو وہ شوق ابو ذر ہمیں بھی عطا ہو وہ روح بلالی میرے معزز سامین و ناظرین اکرام آج کے اس درس حدیث میں میں آپ کے سامنے خلیفہ اول بلا فصل حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے فضائل اور مناقب کو بیان کروں گا جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اپنی مبارک زبان سے بیان فرمائے ہیں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایتیں فرماتی ہیں کہ ایک دفعہ ایسا ہوا کہ اللہ کے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما تھے اتنے میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ تشریف لائے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آپ کے درمار میں حضور نے رشاد فرمایا انتا عتیق اللہ من النار اے ابو بکر تجھے اللہ تعالی نے دوزخ کی آگ سے آزاد کر دیا ہے اے ابو بکر تجھے اللہ تعالیٰ نے دوزخ کی آگ سے آزاد کر دیا ہے فَيَوْمَ اِذِنْ سُمِّيَ عَتِيقًا تو اسی دن کے بعد حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا لقب عتیق پڑ گیا یعنی وہ شخص جس کو جہنم سے اللہ تعالیٰ نے آزادی عطا فرما دی ہے اس کو اللہ تعالیٰ جہنم میں نہیں ڈالیں گے حضرت بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کا ایک لقب صدیق بھی ہے کہ ہمیشہ سچ بولنے والا بہت زیادہ سچا اس لیے آپ کو صدیق اکبر کہتے ہیں کہ سب سے بڑا سچا اور دوسرا لقب عتیق ہے عتیق کا معنی ہے وہ شخصیت جن کو جہنم سے آزاد کر دیا ہو ایک دفعہ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا انا اول من تنشق الارض ابو بکر ثم عمر حضور فرماتے ہیں جب قیامت برپا ہوگی تو سب سے پہلے زمین میری قبر کی زمین شق ہوگی پھٹے گی تو میں اپنی قبر مبارک سے باہر آؤں گا اور پھر فرمایا سم ابو بکر ثم عمر پھر میرے بعد حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبر مبارک کھلے گی وہ باہر تشریف لائیں گے اللہ ان کو زندہ کریں گے اور اس کے بعد سمہ عمر پھر خلیفہ ثانی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سسر حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبر مبارک کھلے گی اور وہ باہر تشریف لائیں گے سمہ آتی اہل البقی فیحشرون معیہ حضور فرماتے ہیں کہ میں جنت البقی میں تشریف لاؤں گا جنت البقی میں آؤں گا جنت البقی مدینہ طیبہ کے ساتھ مسجد نبوی کے ساتھ قبرستان ہے جہاں پر بہت سارے صحابہ امہات المومنین اہل بیت کی قبریں ہیں اور اس کے بعد بھی ہمارے علماء دیوبند میں سے بھی بہت سارے علماء اکرام ہیں جن کی وہاں جنت البقی میں جن کو دفن کیا گیا ہے تو پھر میں آؤں گا حضور فرماتے ہیں جنت البقی والوں کے پاس آؤں گا یعنی بقی قبرستان میں جو مدفون ہے ان کے پاس آؤں گا فَيُحْشَرُونَ مَعِيَا تو ان سب کو اللہ تعالیٰ میرے ساتھ جمع کر دیں گے ان سب کو اللہ زندہ کریں گے اور وہ بھی میرے ساتھ کیا ہو جائیں گے جمع ہو جائیں گے ثُمَّا أَنْتَذِرُ أَهْلَ مَكَّةَ حَتَّى اُحْشَرَ بَيْنَ الْحَرَمَيْنَ حضور فرماتے ہیں پھر میں مکہ والوں کا انتظار کروں گا کہ اللہ تعالیٰ مکہ والوں کو زندہ کریں گے اور پھر مدینہ والوں کو زندہ کریں گے اور میں بھی احشرہ بین الحرمین ان دونوں ہارام یعنی حرم مکہ اور حرم مدینہ کے درمیان مجھے جمع کیا جائے گا یعنی سب میرے پاس یہ اکٹھے ہو جائیں گے تو یہ حدیث پاک بھی حضرت بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضیلت پر دلالت کر رہی ہے کہ حضور نے فرمایا سب سے پہلے آخرت میں قیامت والے دن میری قبر مبارک کھلے گی اور میں باہر آؤں گا اور میرے بعد سب سے پہلے جو اس دنیا میں دوبارہ زندہ ہوگا وہ کون ہوگا وہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ہوں گے ایک دفعہ پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے رشاد فرمایا کہ اتانی جبرائیل فآخذ بیدی فآرانی باب الجنت اللذی یدخل منہ امت میرے پاس حضرت جبرائیل امین سارے فرشتوں کے سردار تشریف لائے اور انہوں نے آ کے میرا ہاتھ پکڑ لیا میرا ہاتھ پکڑ لیا جیسے ہم کسی کو کوئی جگہ دکھا رہے ہوتے ہیں نا اپنے بندے کو اپنا گھر اپنا مکان یا اپنا کوئی پلاٹ یا کوئی جگہ دکھا رہے ہوتے ہیں ہم اس کو ہاتھ سے پکڑ کے لیے جس سے زیادہ پیار ہوتا ہے محبت ہوتی ہے اس کو بندہ ہاتھ سے پکڑ کے لے کر ہے جی آ جی آ جاؤ جی آپ کو ہم یہ اپنی چیز دکھاتے ہیں حضور فرمان جبرائیل علیہ السلام تشریف لائے تو میرا ہاتھ پکڑ لیا فاختہ بھی میرا آج بکڑ لیا فَأَرَانِ بَابَ الْجَنَّتِ الَّذِي يَدْخُلُ مِنْهُ اُمَّتِ تو انہوں نے مجھے وہ دروازہ دکھایا جنت کا جس سے میری امت داخل ہو کر جنت میں جائے گی وہ دروازہ دکھایا تو پھر میں نے کیا کہا فَقَالَ ابو بکر یا رسول اللہ وادی أَنِّي تم اک تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ بھی پاس تشریف فرما جب حضور نے یہ حدیث بیان کی تو حد بکر پاس تشریف فرماتے ہیں کہنے لگے اللہ کے پاک نبی میرا دل یہ چاہتا ہے مجھے یہ پسند ہے کہ میں بھی اس وقت کاش آپ کے ساتھ ہوں جس وقت آپ کو علیہ السلام وہ دروازہ دکھائیں گے تو کاش میں بھی آپ کے ساتھ ہوں اللہ یاد ہے کہ میں بھی اس کو دیکھ سکوں فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اما ان یا ابا بکر اول خل الجنت میں اے ابو بکر تو کیوں غم کرتا ہے میری امت میں سے نبیوں کے بعد میری امت میں سے سب سے پہلا وہ شخص جو جنت میں جائے گا وہ اے ابو بکر تم ہو تم کیوں غم کرتے ہو نبی پر نبی جائیں گے سب سے پہلے ہمارے نبی جائیں گے پھر باقی انبیاء کرام علی علیہ السلام جائیں گے اور انبیاء کے بعد سب سے پہلے جو شخصیت جنت میں جائے گی وہ حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شخصیت ہے بس میرے محترم بھائیو آج کی اس نشست میں میں نے آپ کے سامنے چند حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وہ فضائل بیان کیے ہیں جو حضور نے اپنی مبارک زبان سے بیان کیے ہیں یہ مبارک ہستیاں ہیں یہ جنتی ہستیاں ہیں یہ مائع نزدیک خلیفہ اول بلا فصل حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سسر ہے یہ مردوں میں سب سے پہلے اسلام قبول کرنے والے ہیں حضور کے ساتھ ہجرت کے سفر میں آپ کی خدمت کرنے والے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے غار سور کو صاف کرنے والے ہیں اور اپنے امامے اور اپنے کرتے سے ہار پھاڑ کر غار کے سوراخوں کو بند کرنے والے ہیں اور حضور کی خاطر سانپ کا سانپ کا ڈنگ جو ہے وہ برداشت کرنے والے ہیں یہ بہت ہی مبارک ہستیاں ہیں دنیا میں بھی حضور کے ساتھ تھے اور آج قبر میں بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پہلو میں دفن ہے اور قیامت والے دن بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اٹھیں گے اور جنت میں بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جائیں گے یہ بڑی اونچی ہستیاں ہیں اللہ تعالی ہم نے ان سے سچی سچی محبت نصیب فرمائے اور اللہ تعالی ہمیں ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے تاکہ ہم دنیا میں بھی کامیاب ہو سکیں اور آخرت میں بھی کامیاب ہو سکیں وہ دعوانا ان الحمد للہ العالمین